اور گورنر سندھ عمران اسماعیل کا کہنا ہے کہ ملک میں کھیلوں اور سیاحت کا فروغ حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ کھیلوں کی سرگرمیوں سے ملک کا مثبت تشخص اجاگر ہوتا ہے۔ بڑھیا ایونٹ ہے، کراچی اس کا انتظار کرتا ہے، اور ایسے کئی ایونٹس مزید اس شہر میں ہونے چاہیے۔ جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں وہ گھومنے پھرنے بھی آتے ہیں، کھانے پینے کے لیے بھی آتے ہیں، اور بزنس کے لیے بھی آتے ہیں۔ تو اٹس اے ویری گڈ پلیٹ فارم، اور میں مبارکباد اگین ٹو آل دی آرگنائزر۔